بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن وعلم القرآن خلق الإنسان دنیا اگر چھوٹے زمین و زمان مکین و مکان چچنی و چنا بنے دو جہاں جہاں نے زبان بدن میں ہے جہاں مجھے بھی عالم قبول کرنا، میں خاک پائے محمدی ہوں، امام عالم کا مقتدی ہوں، مجھے بنا رسول کرنا، مجھے بھی عالم قبول کرنا۔ ہاتھ اٹھا کر اظہار کیجیے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ میری دعائیں قبول کر، سب سے گنبد میں رہنے والے، مقام بے حد میں رہنے والے، سارے کونے ذات جن کی میں اس محمد میں رہنے والا، پناہ دے ان کی بے پناہی، مجھے قیامت میں بھی الہی انہیں کے ہاتھوں وصول کرنا، مجھے بھی یا رب قبول کرنا۔ بڑو لگو تھارے بات چوکا میں نہ تھانی نہیں،
ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆਵੇ ਗਾ ਤਰਾਨਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕਦੀ ਜੋਜ਼ਖ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਪਰ ਕਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖੇਲ ਅੰਦਰ ਮੁਸੀਬਤ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਦੇਖ ਲੀਜੀਏ ਬਾਬਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਰਬਬ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਘਰ ਘਰ ਜਹਾਂ ਚਾਨਣ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੈ ਕਦੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਮੁਸੀਬਤ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਜਿਹੜੇ ਮੀਲਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਲਾਮਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆਵੇਗਾ ਤਰਾਨਾ ਕੰਦੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕਦੀ ਦੋਸਤ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਕੰਦੀ ਵਾਲੇ ਦੀ ਯਾਰ ਹੈ ਜੀ ਸਾਲ ਯਾਰ ਹੈ ਹੈਦਰੀ ਯਾਰ ਹੈ ਗੋਸੀਆ ਬਦਲ ਕੇ ਮਨ ਤਖਰੀਰਾ ਹੋਸ ਦੇ ਨਾਜਾ ਨਾਰਾ ਆਇਆ ਟੁੱਟ ਜਾਵਨ ਜ਼ੰਜੀਰਾ ਹੋਸ ਚਲੀ ਤੇ ਦਰ ਦੇ ਹੁਰੀਆ ਆਪ ਸਭੇ ਤਕਸੀਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਾਹੂ ਬਣ ਕੇ ਜ਼ਾਇਮ ਜ਼ਾਇਮ ਕਰਦੇ ਨੀਲਾ ਨੀਲਾ ਨਾਰਾ ਗੋਸੀਆ ਉਨਕਾ ਮੰਗਤਾ ਮੈਂ ਹਰ ਬਿਕੀ ਕਰਦੇ ਉਹ ਪਰਦ ਪੋਸ਼ੀ ਮੇਰੇ ਜੁਰਮੋਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਜੁਰਮੋਂ ਦਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਦੇ ਮੇਰੇ ਜੁਰਮੋਂ ਦਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਮੰਗਦਾ ਆਪਣੇ ਮੰਗ ਤੂੰ ਫਰਿਸ਼ਤ ਮੇਰੇ ਫੱਟੇ ਲੱਗੇ ਤਰੋਪਾ ਦਿਲ ਫੱਟਿਆ ਕਿਸੇ ਸੀਨਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਅਬਿਲ ਖਸੂਸ ਅਬੂ ਆਰਫ ਐਡਵੋਕੇਟ ਸਾਹਿਬ ਅਬਾਈ ਮਾਮਨ ਅਫਤਾਬ ਸਾਹਿਬ ਆਪਕੇ ਲਈ ਔਰ ਅਜ਼ਰ ਅਤਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪਕੇ ਲਈ ਅਬਿਲ ਖਸੂਸ ਕਿ ਕਪੜਾ ਫੱਟੇ ਲੱਗੇ ਕਿ ਰੋਪਾ ਦਿਲ ਫੱਟਿਆ ਕਿ ਸੀਨਾ ਸੱਜਣਾ ਬਾਦ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ ਕੀ ਮਰਨਾ ਕੀ ਜੀਣਾ ਕਿ ਤੁਰਕੇ ਯਾਰ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਹਾਸੇ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਯਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਹੁਣ ਜਾਈਏ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਕਿਉਂਕਿ ਵਿਛੜ ਜਾਵਣ ਦਾ ਦਸਨ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਅਫਸੋਸ ਦਾ ਸਤਰਾ ਰੈਸੀ ਜਾਤ ਜਦਾਈ ਵਾਲਾ ਦਿਲ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖਰਾ ਔਰ ਇਸ਼ਕ ਸਰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਜੋ ਚਾਹ ਸੋ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਤੇ ਹੈ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਸਮਝ ਜਾਤੇ ਹੈ ਔਰ ਕਹਿਣਾ ਬੈਠਾ ਸੋਚੋ ਕਿ ਉਹ ਆਏਗੇ ਤੋ ਬੈਠੇਂਗੇ ਕਹਾਂ ਆਕਾ ਹਰ ਮਹਿਫਲ ਮੇਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਤੇ ਹੈ ਜਹਾਂ ਮਹਿਫਲ ਸਜਤੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਗਰੀਬ ਨਜ਼ਫਾ ਲਾਵਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਤੇ ਹੈ ਉਹ ਬੈਠੇ ਕਹਾਂ ਹੈ ਸੁਣੀਏ ਈਮਾਨ ਤਾਜ਼ਾ ਕੀਜੀਏ ਕਿ ਇਹ ਨਾ ਸੋਚੋ ਕਿ ਉਹ ਆਏਗੇ ਤੋ ਬੈਠੇਂਗੇ ਕਹਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ਬੂ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਿਲ ਮੇਂ ਉਤਰ ਜਾਤੇ ਹੈ ਇਸ਼ਕ ਸਰਕਾਰ ਮੇਂ ਤੋ ਜਹਾਂ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਤੇ ਹੈ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਦੋ ਦੋ ਸਮਝ ਜਾਤੇ ਹੈ ਇਸ਼ਕ ਉੱਚ ਨੂੰ ਨੀਚ ਨੂੰ ਵੇਖਦਾ ਨਹੀਂ ਨਸਬਾਂ ਜ਼ਾਤਾਂ ਦੇ ਫਰਕ ਮਿਟਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਸਮਝ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਇਸ਼ਕ ਉੱਚ ਨੀਚ ਨੂੰ ਵੇਖਦਾ ਨਹੀਂ ਨਸਬਾਂ ਜ਼ਾਤਾਂ ਦੇ ਫਰਕ ਮਿਟਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮੋਜ ਅੰਦਰ ਜੋ ਤਾਰਾ ਦੇ ਮੂੰਹ ਪਵਾ ਦਿੰਦਾ ਵੇਖੇ ਨਾ ਮੁਰੀਦ ਵੇਖੇ ਘੁੰਗਰੂ ਸਹੀਦਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਹੀ ਪਵਾ ਦਿੰਦਾ ਨਾ ਘੁੰਗਰੂ
ਮਿਲਦੇ ਨਹੀਂ ਅੱਖਾਂ ਪਾਈ ਇਸ਼ਕ ਫੇਰ ਦੀ ਬੋਲੀਆਂ ਲਾ ਲੈਂਦਾ ਅੱਲਾ ਇਸ਼ਕ ਨੂੰ ਤੋਫੀਕ ਬਖਸ਼ੀ ਨੇਜ਼ੇ ਉੱਤੇ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਾ ਲੈਂਦਾ वो जवानों की खबर रख रहे हैं वो मोहब्बत की देखने के जानों से सांस लेने का उधर रख रहे हैं और जेरे खंजर की भी से जेब ले करी भी हम गरीबों की खबर रख रहे हैं और पंचर पढ़कर मैं माइक से जुदा होना चाहता हूं और माइक पे तशरीफ लाएंगे उत्तम सराखा नसीर कासमी 5 मिनट में आपका प्रोग्राम मुकम्मल कर लेंगे शेर का आखिरी मिसरा मैं नहीं पढ़ूंगा आपके पढ़ना है आप मिसरा पढ़ेंगे सुनेंगे तो पढ़ पाएंगे उठे जिने शबाब फजा अंदर आप इसका आखिरी मिसरा आप पढ़ेंगे अफताब भाई भी पढ़ेंगे अजहर अतारी साहब भी पढ़ेंगे मेहताब शाह साहब साउंड अपडेट कर रही है ये भी पढ़ेंगे जरा साउंड वालों की नजर है उठे जिने शबाब फजा अंदर सब तो बकरी परवाज हुसैन की किरदार गुफ्तार हर शे बड़ा काबिले नाज जात हुसैन लिए ये तो किर के नाम भी कोई करता मैं लगदा आवाज आवाज हुसैन लिए आखिर फिर इन जितने नमाज हैं सब पढ़ते सब तू बकरी नमाज अल्लाह का मोहब्बत को सलाम कर के नबी कासमी तशरीफ लाए नजर है अदब पेश करे नारे तकबीर नारे रिसालत रोशनी हफ्ते नजर तक रोशनी उनके दर मेरे कल तक रोशनी जब जखड़ी रूप में तबे छेल दी थी मेरे दादे रसूल फैल गई पहरों पर तक रोशनी नारे रिसालत बोलने वाला अली अली बोले मजा तो तब है अली अली बोले जिसको तौहीदिये पर तरह तरह की बातें करते हैं सवाल करवा लीजिए कि अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहने वाला है कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाह फरमा दीजिए वो खालिक ये अब वो माबूद माबूद और अब आपके दरमियान बात हो रही है कि ऐ महबूब आप फरमा दीजिए कौन कह रहे हैं खालिक कह रहे हैं अपने करीम करीम आका के अपने करीम हबीब करीम से कह रहा है कि आप फरमा दीजिए बीच में कोई नहीं है इस तरह कोई नहीं है कि ऐ महबूब आप फरमा दीजिए कि वो अल्लाह है अल्लाह एक है ना उसकी कोई औलाद और ना वो किसी से जना हुआ ना उसके जोड़ का कोई ये मेरे रब की शान है अल्लाह करीम यकीन जानिए हजरत अली करमुल्लाह वजूद करीम ने कुरान मजीद की का ध्यान की जानकी की तरफ इशारा करते हुए फरमाया था कि अगर तुम जानना चाहो कि कायनात के खालिक मखलूकात के मालिक ने तुमसे क्या कहा है तो तुम कुरान पढ़ो रुमिया कश्मीर ने कलम तोड़ दिया ये दिक्कत के सेरा नजरा शशा मंदा शान अभी भी आया आमा लोका खबर रख आई खासा रंगा आया क्योंकि अरबाब नजर को कोई ऐसा ना मिलेगा बंदे तो दिल जाएंगे पर मौला ना मिलेगा दुनिया अगर टूटे सानी ये मोहम्मद सानी तो बड़ी ही चीज है साया ना मिलेगा जहाँ बैठे हैं और खामोश नहीं बैठना अगर बात भी लगे तो इन्हें कहते हैं लेकिन सुबह कहेंगे तो आप भी स्वाब होगा और ये हजरत बाबा सूफी मोहम्मद अब्दुल्ला मरहूम मकबूल अल्लाह करीम के दर्जात वाला फरमा आपकी तरफ से उन्हें तोहफा जाएगा तो तोहफा देने देना है ना तो मोहम्मद से कीजिए सुभान अल्लाह अगर हाथ रन करके सुभान अल्लाह कहेंगे तो जुबान पे मोहर होगी क्यामत के दिन जुबान पर मोहर लग जाएगी उस दिन के हाथ गवाही देंगे कि फलां जगह बैठकर इसने रब की पाकी बयान की थी आज तो गवाह बनाकर कह दे सुभान अल्लाह मैं अल्लाह आपके चार मिसरे पढ़कर छोटे से नाकाम को पेश करना चाहता हूँ लेकिन आखिरी मिसरा आपको दे रहा हूँ
آپ سب نے ہاتھ دونوں ہاتھ اندر کر کے کہنا ہے تمہارے لیے زمین و زمان، جب تک سارا مجمع نہیں بولتا میں آپ کے جیسے بولوں گا کہ زمین و زمان، مکین و مکان، چنچنی و چنا، بنے دو جہاں، جہاں نے صبح بدن میں نجا، ہم آئے یہاں اٹھے کے وہاں، زمین و زمان آپ کے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنی و چنا تمہارے لیے، کیونکہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، یہ جان ہے تو جہان ہے، یہ محفل الحمدللہ ہر سال سجدی ہے محمد والا چمکارے، اور اردو کا شاعر یہ کہتا ہے، آخری شعر ہے، سبحان اللہ صاحب سب سے کہنی ہے اور میں اشارہ کروں گا کہاں، سبحان اللہ کہنا ہے کہ انجم کے ساؤ نہ شمس و قمر کا ظہور تھا، انجم کے ساؤ نہ شمس و قمر کا ظہور تھا، آنکھیں بھی جب نہ تھی تو محمد کا نور تھا، آنکھیں بھی جب نہ تھی محمد کا گھر تھا، کائنات میں جب کچھ بھی نہیں تھا تب بھی میرے آقا کا ذکر امام ہے تھا، کائنات میں جب کچھ بھی نہیں ہوگا، کائنات ختم ہو جائے گی تب بھی یہ ذکر خیر ہوتا رہے گا، میں انوار محبوب سے کہوں گا کہ تشریف لائیں گے اور ہدیہ رات کی سازہ کا ساتھ ہے، رے دلدارا کے بھول ہے رے، ابھی مرن تو ڈر پیا لگتا سی، سرکار کہیں سبحان اللہ، ابھی مرن تو ڈر پیا لگتا سی، سرکار کدے کلی کڈ نہیں کردا، پاوے نوریاں دا سردار ہوے، اودی کلی کڈ نہیں کردا، پاوے نوریاں دا سردار ہوے، اودی کلی کڈ نہیں کردا، منڈے والا رضیا محبت
ਤੇ ਸਰਬੰਤ ਕੀ ਅਰਜ਼ੀ ਨਾਰੂ ਕੀ ਸਲਾਮ ਨਾਰਾ ਜੀ ਨਾਰਾ ਜੀ ਸਾਲ ਨਾਰਾ ਜੀ ਹੈਦਰੀ ਮਕਤੂ ਸੇ ਸਰਬੰਤ ਕੀ ਰਵੀ ਰੈਫਰੈਸ਼ਨ ਮੈਂ ਫਿਰ ਜੀ ਨੇ ਦਿਨ ਆਦਮ ਦੇ ਬੀਨ ਫਾਦਰ ਜਲੀਲ ਦੀ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਪੀਰ ਮਿਸ਼ਵਾ ਬਕੀ ਮਦਰ ਰਸ ਆਸ ਤੋਹੀਦ ਦੀ ਸਾਦਤ ਔਰ ਖਲੀਫਾ ਮਜਾਸ ਆਸਤਨਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਸ਼ਰੀਫ ਉਸੇ ਦੌਰਾਨ ਹਮਾਰੇ ਦੋ ਮੁਅਸਸਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜਾਮੀ ਫਖਰੇ ਦੇ ਸੁਨਨ ਸਰਮਾਇ ਦੇ ਸੁਨਨ ਖਲੀਫਾ ਮਜਾਸ ਆਸਤਨਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਸ਼ਰੀਫ ਔਰ ਸਜਦਾ ਨਸ਼ੀਨ ਆਸਤਨਾ ਅਲੀ ਅਜਬ ਹੈ ਰਹਿਮਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੱਕੋ ਤੋਂ ਦੇ ਮਰ ਗਏ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਆਉ ਤਾਂ ਲਖਾਂ ਦੀ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਹੋਂ ਤਾਂ ਉਹ ਕੀ ਬੜਾ ਦਾਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਆਜ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਦੇ ਸੇ ਇਸ ਲਈ ਅਰਸਾ ਦੇ ਦਾ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਆਬਾ ਛੋੜ ਕੇ ਗਏ ਹੈ ਵੱਖਰੇ ਜਗ ਤੋਂ ਦੂਰ ਦੇ ਇੱਜ਼ਤ ਵੱਖਰੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਫੇਰ ਲੈ ਜੋ ਜੋ ਦੀ ਸ਼ਸ਼ਰਤ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਬਣਾਏ ਆਜ ਆਸਾ ਸਾਥ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏਗੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਬੁਲੰਦ ਨਾ ਹੋਵੇ ਖੁਦੋ ਬਹੁਤ ਰਾਮ ਖੁਦੋ ਨਮਤ ਕਰੇਗੇ ਕਿ ਬਾਦ ਅਭੀ ਫਕੀ ਅਲੀ ਅਦੀਬ ਦੀ ਪਰ ਆਪ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮੱਲਕ ਦੀ ਕਿ ਸੁਖ ਮੇ ਅਮਲ ਹੋ ਕੇ ਅਦਾ ਕਰੇ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲ ਨਾਰੇ ਹੈਰ وہ دور نہیں ہے وہ فرماتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید ہم شہد سے بھی زیادہ قریب ہیں اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ارشاد فرمایا ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسہم کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ قریب ہیں لیکن کیا وجہ ہے کہ آج ہم بالکل اس کے پاس جانا پسند ہی نہیں کرتے بس بالکل اس کی طرف جاتے ہی نہیں جاتے ہیں نمازیں بھی پڑھتے بھی ہیں وہ نماز بھی ایسی نماز نہیں ہوتی جبکہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ نماز بھی ہے ہی برے کاموں سے رکتی ہے لیکن آج کا ہمارا نمازی پانچ وقت نماز پڑھنے والا تہجد گزار اذانیں دینے والا اس سے بھی اس سے محفوظ نہیں پھر نماز میں فرق نہیں تھا بات یہ ہے کہ ہم نے اسی طرح اس طرح نماز پڑھی اس طرح نماز پڑھنی چاہیے وہ کیا ہے کہ ہمارے دل زنگ آلودہ ہو چکے ہیں دلوں پہ سیاہی آ چکی ہے اور حضرت جانے کے نام صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے پاک ہے میں کہ اللہ رب العزت کی ذکر کے علاوہ کثرت سے گفتگو سے بچ جاتے کیوں حضرت جانے کے نام صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد فرماتے ہیں کیونکہ کثرت کلام دلوں کو سخت کر دیتا ہے اور بندوں میں سے اللہ رب العزت سے سب سے زیادہ دور وہ شخص ہوتا ہے جس کا دل سخت ہوتا ہے آج ہمارے دل سخت ہو چکے ہیں اس کی وجہ کیا ہے کہ نفرت قدورت بغض حسد اور اللہ رب العزت کی یاد سے زندگی تو میں
میں نے عرض کی تھی کہ آخر میں آخری دعا سے پہلے میں نے دعا کروانی ہے, اس کا جو مدعا مقصد یہی ہے کہ آج اپنے دلوں کو زندہ کر لیں. دل کس طرح زندہ ہوں گے جب اللہ رب العزت کے اللہ کے لیے اس کی گولی والی مخلوق کو ہم معاف کر دیں گے, اپنے دلوں کو صاف کر دیں گے, جتنی بھی بیماریاں ہیں بیماریوں کی جو جڑ ہے وہ آج ہے نہ وہ چیز ہے نفر, جس نے شیطان دیکھیں ابلیس یہ عزازیل اس نے اتنی بے عبادت کی کہ وہ فرشتوں کے ساتھ میں پہنچ گیا, لیکن ہوا کیا کہ اس نے نفرت کی آدم علیہ السلام سے اتکارا گیا اور اس کے گلے میں لنت کا جو توپ ہے وہ پڑ گیا. تو نفرت تو دور کرنا ہے اپنے دلوں میں, رب کی جو مخلوق ہے اس سے محبت پیدا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ تبھی ملتا ہے جب مخلوق خدا کی بلا لوس خدمت کریں گے, بغیر کسی معاوضے کے بغیر کسی لالچ کے مخلوق خدا کی جب خدمت کریں گے تو اللہ رب العزت کا قرب مل جاتا ہے, نہ کہ اس کے برعکس تسمیہ پکڑنے سے چلے کاٹنے سے اس طرح وہ اپنا رب نہیں ملے گا. جو ایسی آواز صوبے کا ہے ساجد ہاشمی صاحب کو دعوت دینے سے قبل فقط نعرہ لگا رہا ہوں, ساجد ہاشمی صاحب تشریف لے آئیے, نعرہ تکبیر اول حمد صلاۃ الہی جو مالک ہر ہر دا اس کے اللہ ستاروں نے وعدہ ہر میدان میں ہٹا, نعرہ تکبیر ہوئے سے کوئی نیکی ہوسی توشا ہر سے قبر دا میں نے ایک کو نام تو ساڑا کھینا روز حشر سے آداد آئے ہی سال چھلک سے جن کی فلد ہے روشن وہ شمس مشریف لا رہے ہیں, نصیب چمکے ہیں پرشنوں کے عرش کے چاند آ رہے ہیں, زمانہ پر پرا موسم بھی بدلا آسمان پہ چھائی بھی ہے بدلی باغ و جنگل پر پرے ہیں پل دھر ہرے بغیچے لہلا رہے ہیں, میں تیرے قربان شہر روشن فدا نبیوں کے اوپر ہو زمانہ ہے جن کی خاطر بنا زمانہ وہ تجھ میں جلوہ فرما رہے ہیں, نثار تیری چہل ہے پہل ہے پر ہزاروں اونٹے نبی اور ابد بن سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں, نصیب چمکے ہیں فرشتوں کے عرش کے چاند آ رہے ہیں. جس کا نعرہ سب سے بلند ہوگا اس کے لیے میرا شعر ہے کہ بلند اس کی قسمت کا ستارہ رہے گا, وہ عاشق خدا کا بھی پیارا رہے گا, نظر اس پر محبوب ساجد کریں گے بلند آج جس کا نعرہ رہے گا, نعرہ نثار نعرہ حیدری آج نعرہ خیمہ نبوت فرما گے ہادی لا نبی آبادی تاجدار خیمہ نبوت اردو جہاں ان کو مجبور سب دے زمار جتر جگ جتر جگ بڑے بان جیتا جگ جد جگ پرے جد جگ نعرہ رسالت
بابا زهرا قسمت نو جگاندے قسمت نو جگاندے قسمت نو محسوس کر رہے تھے آپ دانوں ساجدین کے درمیان ساجد آسی اور ساجد ہاشمی کے درمیان تھے. میں بہت مشکور ہوں زید سلطانی صاحب اور زبیر قیون ایڈوکیٹ صاحب رشید رضا صاحب دیگر زوال انوار جی دیگر دوست. میں ماں کی یہ شعر چودھری طارق صاحب کی نظر کے طارق صاحب سربراہ ہے ہم سب کے سربراہ ہیں طارق صاحب کے لیے شعر وہ ضرور سماعت کر رہے ہوں گے انگلینڈ میں ہوں گے اور سماعت کر رہے ہوں گے کہ بارش تیز ہوا تے بدل سب دی اپنی تھاں ہوندی ہے تُپ بھی پاوے چنگی لگے چھان تے آخر چھان ہوندی ہے بھین بھرا پیو تے پتر سارے رشتے ودیا نے ساری دنیا گھوم کے ڈٹھا ماں تے آخر ماں ہوندی ہے ساری دنیا گھوم کے ڈٹھا. رمضان آ رہا ہے رمضان کے استقبال کے لیے سارے دوستوں کو چارج کرنا چاہتا ہوں رمضان کے استقبال کرتے ہوئے یہ اشعار ایک سے ڈیڑھ منٹ کے اندر پڑھتے ہوئے میں آخری مہمان کو دعوت دے رہا ہوں کہ کون آیا آج دنیا اٹھتے ہوئی گلی گلی روشنائیاں ابراہیمی گلشن اندر آج آج بہار آئیاں جس کو حسن رنگ کی خاطر پیاں مکے وچ دوہائیاں آسم لال حلیمہ لے گئی ہاتھ مردیاں رہ گئی لائیاں کیا امی جی کے سارے خلاف کے لیے محفل ہے اس لیے دانوں والے دین کے لیے یہ اشعار ہے لیکن آپ سبحان اللہ کہیں گے جھنڈے کی پہلا کون کون سبحان اللہ کہے گا بشارت صاحب آپ بھی سبحان اللہ کہیں گے سارے دوستوں کو بخل نہ کرے یہ بڑے خوبصورت لفظ ہیں ہم کے دعا ہے کہ کدی اڑتی سی کدی بھنڈی سی اور ٹکڑی ٹینڈی رہندی سی رات چکے آپ سبحان اللہ نہیں آتی.
میں مسند احترام درخواست گزار ہوں خلیفہ مجاز آستانہ عالیہ نہریہ شریف اور سجادہ نشین آستانہ عالیہ ٹھہریہ شریف فخر جسدت سرمائے مسجد شاہ باز ستا حضرت علامہ و مولانا پروفیسر داؤد حسین صدیقی صاحب کی دعوت میں آپ تشریف لائے اور افکار و خیالات کا اظہار فرمائے